شریعت سازی صرف اللہ کا حق ہے اور اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ مالک نے اپنے بندوں کے لیے ایک منہج اتارا ہے جس کے مطابق اپنے عقائد اور معاملات میں اللہ کے بندے پابند ہیں کہ وہ اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی گزاریں قانون میرا خالق و مالک بناتا ہے شریعت اس اللہ نے بنا کر اپنے بندوں پر اتاری ہے ہدایت اللہ کی طرف سے آتی ہے اور اسی شریعت سازی میں حلال و حرام کے فیصلے بھی ہیں کیا چیز حلال ہے کیا حرام ہے اس کے لیے لوٹنا پڑے گا اللہ کی شریعت کی طرف کتاب و سنت کی طرف جس چیز کو اللہ نے حلال کہا وہ ہمارے لیے حلال ہے جس چیز کو اللہ اور اس کے رسول نے حلال کہا وہ ہمارے لیے حلال ہے اور جس چیز کو اللہ اور اس کے رسول نے حرام کہا وہ ہمارے لیے حرام ہے عام انسانوں کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ کے حکموں پر عمل کریں اپنی زبانوں سے اور اپنی مرضی سے کسی چیز کو حلال اور کسی چیز کو حرام نہ کہیں کیونکہ یہ حلال و حرام قرار دینا شریعت سازی ہے جس میں اختیار صرف مولا و مالک کا ہے آئیے اپنے رب کا فرمان سنتے ہیں وَلَا تَقُولُ لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبِ کسی چیز کو اپنی زبان سے جھوٹ موٹ نہ کہہ دیا کرو کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام اللہ پر جھوٹ باندھنے کے لیے تو اللہ نے اپنے بندوں کو منع کیا کہ تم اپنی زبان سے ایسے ہی نہ کہہ دیا کرو کہ یہ حلال ہے یہ حرام جب انسان کسی چیز کو حلال و حرام کہتا ہے تو معنی یہ کہ وہ شریعت کی بات بتا رہا ہے کہ اللہ نے اس کو حلال کیا ہے اور اگر وہ اللہ کی حرام کردہ کو حلال کہہ دے اور اللہ کی حلال کردہ کو حرام کہہ دے تو وہ شریعت سازی میں شریک بن رہا ہے اللہ کا وہ جھوٹ کی بنیاد پر کہتا ہے تو یہ بہت بڑا جرم ہے کہ انسان اللہ پر جھوٹ باندھے